بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله. آج إن شاء الله سورة البقرة کی آیت 57-59 کا مطالعہ کریں گے, یعنی تین آیات کا مطالعہ کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے وہ صحیح بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آغاز کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. صدق اللہ العظیم. محترم ناظرین, ان تین آیات کے اندر بھی بنی اسرائیل کا ذکر ہے جو کہ تسلسل سے چل رہا ہے. آئیے اب ان تین آیات کا مطالعہ کر لیتے ہیں. فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے, وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى ہم نے سایہ کیا بادلوں کا, اور وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى اور ہم نے تم پر من و سلوہ نازل کیا. مراد بنی اسرائیل ہے. کلو من طیبات ما رزقناکم, تم کھاؤ پیو جو ہم نے پاکیزہ رزق دیا ہے اس میں سے. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, انہوں نے ظلم نہیں کیا لیکن وہ اپنے آپ پر یعنی خود پر ظلم کیا کرتے تھے. یہ اصل میں بنی اسرائیل کو صحرا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے مقید کیا, قید کر لیا. اس کے بعد جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت ساری نعمتوں میں سے ایک نعمت منو سلوا کی بھی ان پر نازل کی, اور ساتھ ساتھ میں ان پر بادلوں کا بھی سایہ کیا. وہاں کھانے کی چیزیں نہیں ہوا کرتی تھی, ظاہر صحرا ہے وہاں پہ ممکن نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے سب سے پہلے تو ان کے لیے جو معاملہ طے کیا یعنی انتظام کیا وہ بادل کا کیا, یعنی ظاہر صحرا میں دھوپ ہی دھوپ ہوتی ہے, تو یہ جہاں جہاں ہوتے تھے وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے ان پر بادلوں کا سایہ کیا, ایک نعمت. دوسری نعمت ان پر اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ کی کہ ان کو من و سلوا جو ہے بطور کھانا کے لیے ان کے لیے پرووائڈ فرمایا. من کے حوالے سے مفسرین کی ایک رائے یہ ہے, وہ فرماتے اس سے مراد ایک ترنجبیل ہے, اور سلوا سے مراد فرماتے ہیں کہ وہ بٹیر ہیں وہ جو ان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے مہیا فرمائے تھے. آگے فرمایا کلو من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون. اگلی آیت میں فرمایا وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, اور یہ جو کھانا کھا رہے تھے اور سہولتیں بھی اللہ نے دی بادل کی, تو یہ کھاتے کھاتے اس سے اکتا گئے اور کہنے لگے یا اللہ ہمیں تو کھانا اور چاہیے, ترکاری وغیرہ اس طرح کی. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا تم چلے جاؤ شہر میں, لیکن شہر میں جانا اپنی عاجزی کے ساتھ اس شہر میں داخل ہونا. آگے آیت میں فرمایا, آیت 58 میں فرمایا وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, ہم نے کہا تم داخل ہو جاؤ اس قریہ یعنی اس بستی میں, ٹھیک ہے چلے جاؤ صحرا چھوڑ کے چلے جاؤ اس قریہ بستی میں داخل ہونا, کیسے؟ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا, اور اس بستی سے جہاں سے چاہو با فراخ جو ہے کھانا کھاؤ. وَادْخُلُوا الْبَابَ بَفَرَاغَتْ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, اور تم داخل ہونا یعنی اس بستی کے دروازے سے سجدہ حالت سجدے میں عاجزی سے انکساری سے. وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور بخشش طلب کرنا یعنی بخشش مانگتے رہنا, معافی مانگتے رہیے گا, استغفار.
نغفر لکم خطایاکم، اگر آپ بخشش مانگیں گے تو ہم آپ کی خطاؤں کو معاف کر دیں گے، وسنزید المحسنین، اور عنقریب ہم نیکی کرنے والوں کو مزید عطا کرتے ہیں، مزید ان کے نیکی میں ان کو جو ہے استقامت دیتے ہیں۔ تو اس آیت مبارکہ میں لفظ حطہ استعمال ہوا ہے جو کہ بخشش کا ہے، اور اللہ نے تو یہ ان کو یہ فرمایا وَقُولُ حِطَّ، بخشش بخشش مانگو، اور انہوں نے کیا کیا، حِطَّ کی جگہ حِنطَ، یعنی حا اور نون کو بیچ میں لائیں تو بنتا ہے حِنطَ، مراد اس سے یہ ہے کہ گندم ہے، تو یہ وَقُولُ حِنطَ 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 کا لفظ استعمال کیا۔ تو اس دروازے سے جب داخل ہونا تھا تو عاجزی انکساری کے ساتھ داخل ہونا تھا، تو انہوں نے جو ہے سینہ تان کے یہ داخل ہوئے، اور بجائے یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح و تحمید و جو ہے ذکر کرتے، اور یہ ہے کہ یہ انہوں نے کھانے کی فکر کی، تو یہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ فرمایا اگلی آیت میں، آیت 59 میں، فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، پھر بدل ڈالا ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا اس بات کو جو بات ان کو کہی گئی تھی، دوسری بات جو کہی گئی تھی، فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ غَلَمُوا، پھر اللہ فرماتے ہیں فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ غَلَمُوا، پھر ہم نے نازل کیا ان لوگوں پر جنہوں نے ظلم کیا، رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے عذاب، بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، اس وجہ سے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ محترم، اللہ سبحانہ وتعالی نے بنی اسرائیل پر بے حد انعامات کیے، اور لیکن یہ کہ اللہ کا شکر کی بجائے انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ آج ہم اپنا احتساب کریں کہ اللہ کی ہم پر ہر نعمت ہے، کیا ہم بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں نیکی کی صورت میں، اور اسی طریقے سے جو ہے دیگر اعمال، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بندگی کیسے کرتے تھے، جیسے کہ حدیث جبریل میں بھی ہے، فرمایا تم نماز ایسے پڑھو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ احسان کی نماز کیا ہم پڑھتے ہیں؟ کیا اللہ کی بندگی اس طرح کرتے ہیں جس طرح کرنے کا حق ہے؟ کیا قرآن کا پیغام دوسروں تک پہنچاتے ہیں جس طرح پہنچانے کا حق ہے؟ کیا ہم گھر والوں کو دین کی دعوت دے رہے ہیں؟ کیا اسلام کے نفاذ کے لیے ہم جد و جہد کر رہے ہیں؟ کیا اللہ کا نام سر بلند کرنے کے لیے ہم ہمہ تن کوشش کر رہے ہیں؟ اگر کر رہے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر نہیں کر رہے تو مانگے اللہ سے، اللہ ہمت دے۔ خیر، آج کے تین آیات کا مطالعہ مکمل ہوا، اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرمائے اور خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ یہی پہ اکتفا کرتے ہیں، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔